بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک فرمان بتاؤں گا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کسی بی بی پر اتنا رشک نہیں آیا جتنا مجھے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ پر رشک آیا، اور میرا کیا حال ہوتا اگر میں ان کے زمانے کو پاتی. اس رشک کا کوئی سبب نہ تھا مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو بہت یاد کرتے. بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بکری ذبح کرتے اور عورتوں میں سے حضرت خدیجہ کی کسی سہیلی کو ڈھونڈتے اور پھر ان کو ہدیہ دیتے. کتاب کا حوالہ یہ نیچے موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.